نیو کوچ سروس رانا برادرس، جور آباد خوشاب، نیو کوچ سروس رانا برادرس کراچی پشاور، مورو سکھر حیدرآباد، نیو کوچ سروس ڈائیو بس سروس منگورا سوات راول پنڈی سے رشک زئی الاوان تلاگانگ و چھالی نشیرا تلاگانگ والا، یہ ان کی یوٹانگ ڈبل گلاس لگی ہے بس جی، مورو جائے گی سکھر حیدرآباد کراچی راول پنڈی سے، سات اسکائی وے بس لگی ہوئی ہے مردان جائے گی الاوان والے تلاگانگ والے، نیو کوچ سروس